बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम काबिल में मेरे और आमिर मतीन साहब की तरफ से देखने वालों को हम वेलकम करते हैं। इलेक्शन कब होंगे? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज खुद नोटिस ले लिया। आईनी बहरान का खात्मा है, क्या जल्द मुतवक्के है? इसके ऊपर हम बात करेंगे, मगर इसके साथ साथ आज सिचुएशन सारा दिन रही। जेल भरो तहरीक का लाहौर से बाकायदा तौर पे आगाज हो गया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और कारकुन जेल जाने को बेताब नजर आए, मगर पुलिस हमें हिचकिचाहट का शिकार नजर आई। कौन कब कहां कैसे गिरफ्तारी देगा, इसके ऊपर आमिर मतीन साहब का तजिया तो लेंगे, मगर इसके साथ साथ बलोचिस्तान सानिहा बारखान के ऊपर बात करेंगे, जिसको लेकर मुल्क भर में अवाम शदीद गमो गुस्से के अंदर है। साबिक सूबाई वजीर को तफ्तीश के लिए गिरफ्तार कर लिया गया है, मगर याद रहे कि नामालूम अफराद के खिलाफ यह मुकदमा दर्ज हुआ है। इसकी भी अहम तफसीलात हैं जो आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। आमिर साहब, जो सारा वो कहते हैं हंगामा है क्यों बरपा, उस हंगामे को ख़त्म करने के लिए आज खुद नोटिस हो गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। मैं कहता हूँ बहुत ही शुक्र है खुदा का कि ये कुफ्र टूटा है, कि हम कई दिनों से हम भी, तमाम मीडिया भी, सिविल सोसाइटी भी, तमाम मुतबर वकला, हर कोई कह रहा था कि ये जो एक महीने से एक जो फुटबॉल बना दिया गया था, ये और कोई चीज़ नहीं है, ये आइन है। आइन के साथ इस तरह का मजाक नहीं कर रहे। तो ये हमें तो उम्मीद थी कि पहले ही अदालत को ये कर देना चाहिए था। लेट किया मगर दुरुस्त आए, देर आए दुरुस्त आए। तो शुक्र है ये फाइनली अब कर दिया गया है। और अब उम्मीद ये है की जा रही है, बाकी वकला को सुन रहा था, मैं एजाज साहब को भी सुन रहा था कि ये बहुत जल्दी फैसला कर देंगे, 1-2 दिन में ही फैसला इसका हो जाएगा, क्योंकि ये प्रोसेस, इसका शेड्यूल का टाइम बड़ा कम रह गया है कि शुरू होने में जितनी ज़रूरत होती है इलेक्शन शेड्यूल का, पूरी उसकी एक तरीक़ाकार होता है कि इतने दिन में आपने नॉमिनेशन फाइल करनी है, इतने दिन में ऑब्जेक्शन आनी है, इतने दिन पे पेपर एक्सेप्ट करने हैं, ब्ला ब्ला ब्ला। तो उसका एक टाइम लिमिट होता है, वो बिल्कुल सर पे आ गया है। बल्कि अनाउंसमेंट की 2-4 दिन की मैं समझता हूँ वायलेशन हो चुकी हुई है, क्रॉस कर गए हुए हैं, तो ये देर नहीं लगाएंगे। एक पहली बात। दूसरी बात ये कि अदालत ने अच्छी बात ये की है कि बड़ा बेंच बनाया है, 9 मेंबर बेंच बनाया है, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है और कॉन्स्टिट्यूशन का जब एक बड़ा मसला हो तो अच्छा होता है कि उसके ऊपर एक बड़ा बेंच बनाया जाए, बड़ा बेंच बनाया जाए, ताकि आइंदा के लिए ये दोबारा इबहम ना रहे, कोई ये मिसाल ना बने और क्लियर कट। और मेरा ख्याल वैसे तो जो अदालत की तरफ से जो तफसील बताई गई है उसके अंदर उन्होंने जो पूरा इसका सवाल जो डाले हुए हैं वो तो सिर्फ 2 डाले हुए हैं कि जी हमने चेक करना है कि ये अथॉरिटी अदालत इलेक्शन अनाउंस करने की जो है, जनरल इलेक्शन की, प्रोविंशियल असेंबली की, ये किसके साथ है, किसके पास है। और दूसरा उन्होंने कहा है कि हाउ एंड व्हेन इज़ द कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू बी डिस्चार्ज, और ये कितने दिन पहले होनी चाहिए और कैसे होनी चाहिए। ये 2 चीज़ें हैं। पर आई एम श्योर अदालत, मेरी ये बड़ी उम्मीद है कि अदालत जिन लोगों ने जानबूझ के बदनीति की बिना के ऊपर ये इसको वायलेट करने की जुर्रत की है और ये जो एक मजाक बना के रख दिया, एक पिंग पोंग चल रही थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की गवर्नर साहब के साथ और गवर्नर की जो है फलाने के साथ, तो ये इनकी भी एक तो सरजनिश की जाएगी, कुछ ना कुछ अदालत बहरहाल ऑब्जर्वेशंस देगी। दूसरा मेरा ख्याल अदालत एक और वो करेगी, क्योंकि इलेक्शन जो आइन के अंदर है वो फेयर एंड फ्री का इलेक्शन भी है, जो ऑलरेडी वहाँ पे पंजाब के अंदर ख़ास तौर पे जो वायलेशनें हो रही हैं, तकर्रियाँ हो रही हैं, और पंजाब गवर्नमेंट जो केयर टेकर गवर्नमेंट है वो क्लियरली अपने मैंडेट से तजावज़ कर रही है। और जो वहाँ पे जो हालात है, एक छोटी सी खबर है मगर वो बताती है कि वहाँ हो क्या रहा है। मरियम बीबी ने सरगोदा में जलसा करना है और वहाँ पे 2 दिन के लिए कि वहाँ की इंतज़ामिया ने वहाँ का जिम खाना उनके लिए बुक करा लिया था। ये मेरी खबर नहीं है, ये एक साहब अदालत में गए थे कि जनाब ये कोई इनका क्या स्टेटस है, दरख्वास्त दायर की थी, उसके बाद भी ये रिमूव हो गया। मगर ये जो प्रोटोकॉल दिए जा रहे हैं और ये जिस तरीके से राना सनाउल्लाह साहब फॉर एग्ज़ाम्पल ये लाहौर के हवाले से, या जो कितने लोगों को पकड़ लेंगे, इतने लोगों को करेंगे, उनका काम नहीं हुआ है, FIA उनके अंडर है,
पंजाब पुलिस उनके अंडर नहीं है, वो मगर क्लियरली वो भी अपने मैंडेट से तजावज़ कर रहे हैं और वो वहाँ पे जो कर रही हैं, आई एम श्योर वो अदालत ऑब्जर्वेशंस देगी कि सूबाई हुकूमतों को केयर टेकर को याद दहानी के लिए कि वो केयर टेकर्स हैं, वो निगरान हुकूमतें हैं जिनका काम सिर्फ वहाँ पे फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवाना है। दूसरा ये ऑब्जर्वेशन भी आएगी, ये जो आने बहाने किए जा रहे हैं, इसमें एक्चुअली जो पूरी अदालत ने ये बेंच का अनाउंस किया है उसके सारा बैकग्राउंड दिया है। इसमें उन्होंने जिक्र इस बात का किया है कि जनाब ये तकरीबन 1 महीना हो गया है और कोई जो है ना प्रोग्रेस नहीं इस मामले में हो रही, एंड देयर इज़ अ रियल एंड एमिनेंट डेंजर ऑफ वायलेशन ऑफ अ क्लियर एंड अनएम्बिगुअस कॉन्स्टिट्यूशनल कमांड, कि एक बहुत ख़तरा लाहक है कि आइन की एक बहुत ही अहम शिक की हक तलफी हो या वायलेशन हो, ये एक उन्होंने कहा। दूसरा उन्होंने ऑफ कोर्स ये जो किया गया है सो मोटो, एक तो ये 2 जज हज़रात ने, जस्टिस इजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मिराल मुज़ाहिर नकवी साहब हैं, उनकी तरफ से ये दरख्वास्त की गई थी चीफ जस्टिस साहब को कि आप इसमें करें, और वो उन्होंने ये जो आज खुद नोटिस लिया है आर्टिकल 184(3) यानी बुनियादी हकूक जब पामाल किए जाते हैं उसके बारे में किया जाता है। उन्होंने साथ में सारी तफसील लिखी है कि जी यहाँ पे सूरत हाल ये है कि गवर्नर साहब चोज नॉट टू एक्ट ऑन द सेड एडवाइस सो दैट द असेंबली टू डिसॉल्व, कि वो उन्होंने जो है 48 घंटे गुजरने के बावजूद जो असेंबली डिसॉल्व कर दी खुद ब खुद हो जाती है, उसको वो नहीं कर रहे। और उसके बाद जो है ये कह रही है, इलेक्शन कमीशन कह रही है कि जनाब हमारा तो ये इख्तियार ही नहीं है, और ये बिल्कुल वो उन्होंने साथ मेंशन किया कि इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी जो है इस्लामाबाद बार की तरफ से ये पिटीशन आ चुकी भी है। उसके बाद पंजाब के स्पीकर मोहम्मद सफ्तान खान और 2-3 और अशखास ने भी पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में जा चुके हैं, लाहौर हाई कोर्ट में भी मल्टीपल पिटीशन जा चुकी है। तो हालात अब मुतकाज़ी इस बात के हो गए हैं कि इसका फैसला सारा किया जाए, जल्द किया जाए। तो ये देखना ये है अब ऑफ कोर्स कि ये मसला अब ये तो हल हो गया है। अब इसके बाद के ये जो इलेक्शन कमीशन को क्या हदायत दी जाती है, ये 2 तो क्वेश्चंस हैं कि किसने करना है, और इसमें तो मेरा ख्याल अभी तक तो मुझे कोई मोतबर वकील नहीं मिला कि जिसने ये कहा हो कि ये गलत किया जा रहा है, चाहे वो PDM का हो, लतीफ़ खोसा साहब हो, एतजाज़ हसन हो, सलमान अकरम राजा हो, तमाम इंडिपेंडेंट और इवन अपोजिशन के पार्टियों के वकला भी जो हैं उन्होंने भी इस पे कोई उनकी किसी की भी मैंने नहीं सुना राय कि 90 दिन के तजावज़ करने की कोई गुंजाइश निकल सकती है। और एजाज़ असद हमारे प्रोग्राम में 2-4 दफ़ा एक्सप्लेन किए जा चुके हैं कि तारीख में जो 1-2 दफ़ा हुआ है 1977 में या बीबी की शहादत के ऊपर 2008 के अंदर, तो उसके अंदर वो भी अदालत ने ऑथराइज नहीं किया था, कंडोन किया था, दरगुजर किया था। चलें इस पे राय शामिल करते हैं। मोतबर राय माहिर कानून है हमारे साथ शुएब शाहीन साहब, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। सर थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। ओवर टू यू आमिर साहब। जी शुएब साहब बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने का, क्योंकि आपकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहले ही आप पिटीशन डाल चुके हुए थे और उसका अदालत के इस नोटिस के अंदर उसका भी जिक्र है कि ये मल्टीपल पिटीशन इस तरह की आई हुई हैं। तो आप क्या 2-3 चीज़ें इसके अंदर अहम हैं जिससे मैं चाहूँगा कि आप रोशनी डालें। एक ये कि ये कितना टाइम लग सकता है और ऑलरेडी जो है शेड्यूल के लिए कितना वक्त रह गया है, कि आगे ही कितनी वायलेशन हो चुकी है, इस हवाले से एक। और दूसरा ये कि इसमें अदालती जो ये नोटिस है इसके अंदर उन्होंने 2 मेन चीज़ें डाली हैं कि ये कौन कर सकता है और ये उसके अलावा किसका इख्तियार है, इलेक्शन कमीशन का है, गवर्नर का है, प्रेसिडेंट का है। दूसरा ये कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी कब अदा करनी है और कैसे करनी है। तो ये कैसे करने के अंदर जो है कि जो ऑलरेडी नज़र आ रहा है कि
کہ الیکشن کمیشن کا جو رول رہا ہے کوئی اتنا غیر جانبدارانہ نہیں رہا، اور کیئر ٹیکر گورنمنٹس جو ہے خاص طور پہ پنجاب میں وہاں جو تقرریاں ہو رہی ہیں وہ بھی اپنے اختیار سے تجاوز کرتے نظر آ رہے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں عدالت اس 184(3) کے تحت کیے ہوئے میں ان دو چیزوں کے علاوہ باقی چیزوں پہ بھی آبزرویشن دے سکتی ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو سر یہ ہے کہ اس میں کوئی ابہام نہیں ہے کہ یہ 90 ڈیز میں الیکشن ہونا ہے۔ اب 90 ڈیز کا مطلب 90 ڈیز ہے، یہ 91 ڈیز بھی نہیں ہو سکتا، 92 ڈیز بھی نہیں ہو سکتا۔ اس کے اندر تمام آئینی ادارے، تمام ایگزیکٹو اتھارٹیز، تمام انٹرم سیٹ اپ سارے پابند ہیں ان 90 ڈیز میں الیکشن کرانے کے۔ اب اس 90 ڈیز کے اندر ہم نے تو 15 دن پہلے یہ پٹیشن فائل کر دی تھی جس میں کہا تھا کہ ان کی نیت پہ ہمیں شک ہے، گورنر بھی تاریخ نہیں دے رہا ہے، الیکشن کمیشن بھی نہیں دے رہے اور یہ نہیں کرنا چاہ رہے۔ اس دوران لاہور ہائی کورٹ نے ایک فیصلہ بھی دے دیا ان دی فیور آف دی کہ 90 ڈیز کے اندر الیکشن کرائیں ود دی کنسلٹیشن آف دی گورنر، الیکشن کمیشن کو پابند کر دیا۔ اب ان دی مین وائل یہ پروسیس ہوا تو پریزیڈنٹ آف پاکستان نے بھی ایک ڈیٹ دے دی انڈر سیکشن 57(1) آف دی الیکشن ایکٹ 2017۔ اب اس ڈیولپمنٹ کے بعد پھر بھی الیکشن کمیشن نہیں مانا، کیونکہ اس میں الیکشن کمیشن، پی ڈی ایم کی تمام وزراء اور جماعتیں، اس میں تمام ہمارے مقتدر حلقے، اس بات پہ ان کا کنسنسس ہے بٹ کہ دے آر ان لیگ ود ایچ ادر، میں اگر یہ کہوں کہ ایک دوسرے کے ساتھ سازش کے نتیجے میں یہ کھڑے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ کسی صورت آئین پہ عمل درآمد نہ ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ تمام ادارے پابند ہیں، ہم سب پابند ہیں، تمام عدالتیں پابند ہیں کہ آئین کے مطابق چلنے کی، آئین پہ عمل کرنے کی، اور سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن اینڈ رول آف لا کے مطابق ہر کسی نے یقین رکھنا ہے اور کام کرنا ہے۔ اب یہ آئین کی پابندی ہوگی کہ اگر 90 ڈیز میں الیکشن نہیں ہوتا اور اس کو ایک دوسرے کے اوپر اگر ڈالا جاتا ہے اور پردے ڈالے جاتے ہیں اور ایک دوسرے کو بہانہ بنایا جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بدقسمتی ہوگی۔ دیکھیں، ضیاء الحق نے 90 ڈیز کا کہہ کے 11 سال کے لیے الیکشن نہیں کرایا، اور کرایا تو وہ بھی لورا لنگڑا قسم کا ایک غیر جماعتی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ چیز آج وہ زمانہ نہیں رہا۔ آج آئین کے ہوتے ہوئے، اس وقت الیکشن آئین سسپینڈڈ تھا کہ الیکشن ملتوی ہو گئے، یہی مشرف صاحب نے کیا۔ اس آئین کے ہوتے ہوئے نہ عدالت کو یہ اختیار ہے کہ یہ 90 ڈیز کو آگے لے جائے۔ اب یہاں دیکھیں تقریباً 38 ڈیز ہو چکے ہیں، 38، 39 ڈیز، 40 ڈیز، اور اس میں اب جو باقی ہیں وہ 50+ ڈیز باقی ہیں۔ اب پہلے ہی لیٹ ہو چکے ہیں، جو پروسیجر کے مطابق یہ 54، 57 ڈیز چاہیے ہوتے ہیں اس سارے پروسیجر کو مکمل کرنے کے لیے۔ لیکن پروسیجرل چیزوں کی تو ریکٹیفیکیشن ہو سکتی ہے، لیکن آئین کے تحت یہ جانے والا جو ٹائم ہے اس کی کوئی ریکٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی، نہ ہی اس کے اوپر کوئی چینج ہو سکتی ہے، نہ ہی اس کے اوپر کوئی، اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بھی ادارہ، ایون سپریم کورٹ آف پاکستان بھی کیوں نہیں ہے، وہ بھی آئین کی پابند ہے، وہ آئین سے ایک لفظ بھی اوپر نہیں لے جا سکتے، وہ بھی نہیں کہہ سکتے اس کو 91 ڈیز میں الیکشن کرا لے، بیکاز اٹ اماؤنٹس ٹو ری رائٹنگ آف دی کانسٹیٹیوشن، جو کہ وہ نہیں کر سکتے، ایک کاما بھی نہیں بدل سکتے، وہ صرف انٹرپریٹ کر سکتے ہیں دی کانسٹیٹیوشن which is as it is till today۔ ہاں، آئین میں ترمیم کر دیں، آئین میں 2/3 میجارٹی کے ساتھ ترمیم کر کے کہہ دیں جی 90 ڈیز کی بجائے ہم اس کو 120 ڈیز میں الیکشن کرا سکتے ہیں، پھر تو ہے، ورنہ یہ نہیں کر سکتے۔ اور میرا خیال ہے یہ بر وقت بلکہ تھوڑا دیر سے کیا، پروبیبلی آنریبل سپریم کورٹ یہ ہولڈ کر رہی تھی، یہ پریزیوم کر رہی ہوگی کیونکہ ڈیٹ آلریڈی پریزیڈنٹ آف پاکستان نے دے دیا ہے یا لاہور ہائی کورٹ نے ڈائریکشن کر دیا، جس کی وجہ سے انہوں نے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا۔ اور اس ریسٹرینٹ کے درمیان آپ دیکھیں گے پی ٹی ایم کی جماعتیں چڑھ دوڑی ہیں، انٹیریئر منسٹر سے لے کر آج کی جو ہیں وہ آنریبل ججز پہ، جنہوں نے یہ پروپوز کیا اور ریکمینڈ کیا کہ جناب آپ اس کے لیے سو موٹو ایکشن لیں بائی دی چیف جسٹس آف پاکستان، اور 9 ممبر بینچ ماشاءاللہ بڑے کمپیٹنٹ ججز پہ مشتمل ہے۔ میں بجا طور پر یعنی کہ قانون میں بالکل واضح ہے کہ عدلیہ کے اندر بات چلی گئی ہے، مگر قانون یہ کہتا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ہے۔ شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سر آپ کے وقت کے لیے بہت شکریہ۔ اس وقت ہمیں بڑی معتبر آواز، بڑے معتبر شخصیت بیرسٹر اعتزاز احسن صاحب نے آج مقابل کو دوبارہ سے جوائن کیا۔ سر تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کے لیے۔ چودھری صاحب بہت شکریہ، کیونکہ آپ ان آوازوں میں تھے جو کنسسٹنٹلی کافی دنوں اور ہفتوں سے یہ کہہ رہے تھے کہ اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے 90 دن کے اندر الیکشن کروانا، اور یہ آئین کی پامالی ہے اور آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ اور میں آپ کو سن رہا تھا کہ آپ نے جو آج دل دہل جاتا ہے، آپ نے 1970 والی باتیں کی کہ اس وقت جو اس طرح کے الیکشنز کے اوپر جب آپ کھلواڑ کرتے ہیں تو ملک کی بنیادیں ہل جاتی ہیں۔
آپ بتائیں مجھے یہ کہ یہ فیصلہ تو آ گیا، اب آپ کی میں سن رہا تھا کہ آپ کے خیال میں 1-2 دن میں یہ فیصلہ آ جائے گا، تو عدالت صرف کیا جو ان کے 2 تجاویز انہوں نے دی ہیں کہ جناب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کس کا اختیار ہے اور کیسے کیے جانا ہے، اس کے علاوہ جو وائلیشنیں ہوئی ہیں جو کہ بظاہر نظر آتی ہیں پرائما فیسائے کہ گورنر صاحب کے حوالے سے بھی کہ عدالت کا فیصلہ بھی آ گیا تو اس کو بھی کہا گیا کہ ہمیں تشریح کی ضرورت ہے لاہور ہائی کورٹ کے، اس کے بعد وہ صدر کا بہرحال عہدہ میں صدر ٹھیک ہے پی ٹی آئی کے ہوں گے مگر وہاں پہ اس کی تکریم نہ کرنا اور ان کو جواب صحیح طریقے سے نہ دینا اور یہ کہنا، تو کیا عدالت کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو، گورنر کو یا باقی آئینی اداروں کو جو اپنی حق سے تجاوز گئے ہیں اس پہ بھی آپ کے خیال میں کوئی آبزرویشنز دے گی؟ آبزرویشن تو ضرور آئیں گی، میرا خیال ہے یہ معاملہ اس قسم کا یوں ہی گمبھیرتا کی ہوئی ہے چیف الیکشن کمشنر نے انا کا مسئلہ بنا لیا ہے کہ 90 دن سے وہ تجاوز لے جائیں گے، اور مجھے سمجھ نہیں آتی عامر ان کو ملے گا کیا؟ یہ ہماری اپنی مطلب ہے اتحاد کی گورنمنٹ ہے، اس پہ چلتے زیادہ بات اس وقت چلا رہے ہیں رانا ثناء اللہ صاحب یا مریم اورنگزیب صاحبہ یا 1-2 اور یا مریم نواز شریف، یہ اگر پوسٹ پون اگر جو میں مانتا ہی نہیں ہوں کہ پوسٹ پون ہوگا، لیکن اگر یہ 10 دن اوپر لے لیتے ہیں چیف الیکشن کمشنر صاحب رولا کے اگر لے لیتے ہیں، جو ممکن نہیں ہے کیونکہ سپریم کورٹ جسٹیفائی اور آتھرائز نہیں کر سکتی انلیگیلٹی کو، سپریم کورٹ کنڈون کر سکتی ہے ایکس پوسٹ فیکٹو، جس طرح جنیجو صاحب کے وقت ہوا کہ الیکشن کی اسمبلی کی تعلیم کے ٹائم پہ ہوا، یا جس طرح بی بی شہید جب ہوئی 27 دسمبر کو اور 8 جنوری کو الیکشن پروسیس چلتی رہی، وہ پول 17 فروری کو تک ملتوی کرنا پڑا۔ اب وہ ایکس پوسٹ فیکٹو وہ کنڈون کر سکتی ہے، وہ اجازت نہیں دے سکتی۔ سپریم کورٹ خود محافظ آئین کی وہ کہہ کہ جی آپ جاؤ، آپ 10 دن زیادہ لے لو، 15 دن لے لو، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ نہیں ہو سکتا۔ یہ میں نہیں یہ عدالت کو ٹو الاؤ اینڈ آتھرائز این انلیگل ایکٹ، یہ نہیں ان کے بس کی بات، ٹو کنڈون اٹ ان دا لارجر پبلک انٹرسٹ وہ کر سکتے لیٹر آن۔ تو یہ ان کو اگر ان کو 10-15 دن مل بھی جاتے ہیں تو جس قسم کا ہوا انہوں نے پی ڈی ایم نے اور یہ رانا ثناء اللہ اور ان کے ساتھیوں نے بنا دیا عمران خان کا، اتنا بڑا ہوا بنا دیا کہ یہ ساری جماعتیں جس طرح اس سے الیکشن لڑنے کے لیے بھاگ رہی ہیں اور ڈر رہی ہیں، یہ تو ایک انہوں نے اس کو خود اس کا قد اتنا بڑھا دیا ہے کہ جو کہ بڑی مطلب ہے، اس کو تو خیر ایڈوانٹیج ہوگا پر ہمیں بڑا ڈس ایڈوانٹیج ہے اس کا۔ ہمیں وی وانٹ دی الیکشن، ہم نے پہلے دن سے زرداری صاحب نے بھی اور چیئرمین بلاول نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم الیکشن سے قطر نہیں کتراتے اور جب ہو جائے ہمیں منظور ہے، پر یہ لے بھی جائیں تو 10 دن آگے لے جائیں گے۔ آئین اتنا امپیریٹیو ہے when it says not later than 90 days, it doesn't say within 90 days۔ چودھری صاحب یہ اس کے اندر ایک تو 90 دن والا تو بالکل کاروڈ ان سٹون جسے کہا جاتا ہے، پتھر پہ لکیر ہے، پر ساتھ میں یہ بھی ہے ان کے اندر فیئر اینڈ فری الیکشنز۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کلیئرلی کوئی اتنی غیر جانبدارانہ حرکتیں نہیں کر رہا، اور آپ کو پتہ ہے اس ملک کے اندر سب سے بڑے جو فساد ہوئے ہیں، آپ نے 1970 کا کیا یا ایون 77 کا، یا اس کے بعد بھی جو ہوتے رہے فساد پچھلے 10-12 سال سے لڑائیاں الیکشن کے اوپر دھاندلی کے حوالے سے ہوتی رہیں، اور جو دھاندلی ہوتی رہی وہ اسٹیبلشمنٹ پہ پڑتی رہی یا باقی فورسز پہ پڑتی رہی۔ الیکشن کمیشن مجھے نہیں یاد پڑتا اتنا کنٹروورشل کبھی ہوا ہو جتنا کہ ہوا ہوا ہے اس وقت۔ تو یہ اس میں عدالت آپ کے خیال میں یہ اس ڈیٹ کے 90 دن کے علاوہ اس ایشو کو بھی ہینڈل کرے گی، خاص طور پنجاب میں جس طرح تقرریاں کی جا رہی ہیں؟ پنجاب میں تقرریوں کا تو اس کو نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ ان کے اپنے 3 فیصلے ہیں۔ سٹارٹنگ میں 2013 میں خواجہ محمد آصف
نے خود یہ جا کے فیصلہ لیا رہا کہ کیئر ٹیکرز کے پاس کوئی اختیارات نہیں اور ان کو ٹرانسفر آف پوسٹنگ کے بھی اختیارات نہیں. اس کے بعد ایک نعمت اللہ کا فیصلہ ہے اور ایک اور تیسرا فیصلہ ہے 2019 کا. یہ رپورٹڈ فیصلے ہیں, سب پڑھ سکتے ہیں. ان میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ بے ضرر لوگ ہیں, یہ فائنینشیل کوئی کمٹمنٹ بھی نہیں کر سکتے, کوئی نیا پروجیکٹ بھی نہیں کا اجرا بھی نہیں کر سکتے. یعنی ان ادر ورڈ میں کہتا ہوں دے آر لائک ہیٹ وارمر, کہ کرسی گرم رکھنی ہے انہوں نے فار دی الیکٹڈ پرائم منسٹر اور دا چیف منسٹر ایز دا کیس میں بھی, کہ وہ آ کے بیٹھ جائے. اور یہ ایک بت نما لوگ ہیں جو بٹھا دیے جاتے ہیں اور یہ ایکسرسائز کر رہے ہیں اس طرح پاور جس طرح کہ یہ ان سے بھی زیادہ پاورفل ہیں اصلی چیف منسٹر جو تھے, جن میں مثال کے طور پہ شہباز شریف یا پرویز الہی, یہ الیکٹڈ چیف منسٹر تھے. ان سے بھی زیادہ یہ طاقتور ہیں یہ ہمارے نوجوان محسن نقوی صاحب, جو کہ ایک بڑا شریف آدمی ہے, پر اس نے بڑے عجب عجب اقدامات کر دیے ہیں. آئی جی بدل, چیف سیکرٹری بدل, اس کو بدل, ڈی سی بدل. ہی شوڈ آئی تھنک کنسلٹ ہز کزن ہو از اے لائر کہ یہ اس میں کیا کرنا چاہیے, پر اور اس کے اختیارات کتنے ہیں. بٹ یہ اختیارات سارے ڈیوالو کرتے ہیں ان دا چیف الیکشن کمشنر. اب چیف الیکشن کمشنر اپنی جانبداری تو دکھا رہے ہیں, پر پتہ خبر نہیں ان کو کچھ ہدایات تو دے گی سپریم کورٹ, آئی ایم شیور. یہ ضروری نہیں کہ ان کو ہٹا دیں, بٹ ہدایات تو اسٹرکٹلی دیں گی کہ بھائی یو ہیو ٹو کنڈکٹ دی الیکشن اسٹرکٹلی ان اکارڈنس وتھ لا اور اینڈ دی کانسٹیٹیوشن, جس میں اگر غلط یا صحیح پریزیڈنٹ بھی انٹروین کرتے ہیں. اور پریزیڈنٹ سیکشن 57 کو کی عبارت کو پڑھ کے انہوں نے ڈیٹ اپوائنٹ کر دی ہے, جو کہ شاید ان کے لیے خود ممکن نہیں تھا, کیونکہ انڈر آرٹیکل 48 آف دی کانسٹیٹیوشن پریزیڈنٹ از ٹو ایکٹ ان اکارڈنس ود آن اینڈ ان اکارڈنس ود دی ایڈوائس آف دا پرائم منسٹر. تو وہ پرائم منسٹر کو بھیج دیتے, بتاؤ جی 90 دن تو یہ ہے, 90 دن یہ ہے, 90 دن کے تحت یہ اس میں ہے شک. اس کے بعد اب آپ بتا دیں مجھے ڈیٹ 90 دن سے پہلے, تاکہ میں آرٹیکل سیکشن 57 آف دی الیکشن ایکٹ 2017 جو کہ خود میاں نواز شریف کی گورنمنٹ PMLN کی گورنمنٹ نے بنایا تھا, اس میں ہے کہ پریزیڈنٹ شیل آفٹر کنسلٹنگ دی الیکشن کی چیف الیکشن کمشنر اپوائنٹ اے ڈیٹ فار دی الیکشن. قاری صاحب آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ عدالت, ویسے تو یہ سب جوڈس معاملہ ہے, مگر آپ بینگ اے لائر اپنے تجربے کی بنیاد پہ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پریزیڈنٹ نے ڈیٹ اناؤنس کر دی ہے انڈر آرٹیکل 57, اس کی توثیق ہوگی کہ اس کو مانا جائے گا, یا عدالت گورنر کو یا الیکشن کمیشن کو کہے گی کہ فوری طور پہ الیکشن شیڈول آپ اناؤنس کریں؟ یہ میں نہیں کہہ سکتا کن کو کہ کس کو کہے گی. نہیں, قانون میں یہ آرٹیکل 57 کا آپ کے خیال میں زیادہ معتبر ہے کہ ان کا اختیار؟ ہاں, سیکشن 57 کانسٹیٹیوشن کے تحت انٹرپریٹ ہوگا نا, اس میں بائنڈنگ ایڈوائس ہے آف دی پرائم منسٹر, آف دی چیف, یہ ہوگا آف دی پرائم منسٹر آن دی پریزیڈنٹ. پریزیڈنٹ اس کے مشورے کے علاوہ نہیں ایکٹ کر سکتا, ایکسپٹ وین اٹ ڈیسائڈز ٹو آسک ہم ٹو پروو ہز ووٹنگ اسٹرینتھ, ووٹ آف کانفیڈنس دینے کے لیے. وہ ڈیسیژن بغیر مشورے کے کر سکتا ہے, اور ورنہ ہر ایک میں ان کو مشورہ لینا ضروری ہے اور مشورے پہ ایکٹ کرنا. اب مشورے پہ بھی ایکٹ کریں تو سپریم کورٹ نے 90 دن سے تو آگے نہیں جانے دیں. انہوں نے کہنا ہے کہ چلو 9 اپریل ہی سب کو بنا لو, پر اگر 9 اپریل ہے تو آپ پرائم منسٹر صاحب کو کہیں کہ آج سمری بھیجیں پریزیڈنٹ کو, پریزیڈنٹ اعلان کرے 9 اپریل. نہیں تو چیف الیکشن کمیشنر صاحب آپ بھی کمپیٹنٹ ہیں اور گورنر صاحب بھی کمپیٹنٹ ہیں. آج شام تک اگر آپ دونوں میں سے کوئی ایک اناؤنس نہیں کرتا ڈیٹ پنجاب اسمبلی کی, ایک جنرل الیکشن ہونے والا ہے, کیونکہ یہ بھی ہے کہ یہ جنرل الیکشن ہے, کسی ایک اسمبلی کا کلی طور پہ ڈیزالو ہونے کے بعد جو الیکشن ہوتا ہے پورا وہ جنرل الیکشن ہوتا ہے. کانسٹیٹیوشن کہتا ہے when a general election is called on the to the National Assembly
اور اینی آف دی پروونشل اسمبلی، یہ پانچوں جب پوری ڈیزالو ہو جائیں تو وہ جنرل الیکشن ہوتا ہے، اور جنرل الیکشن میں وہ سپریم کورٹ ہو سکتا ہے کہہ دیں ان کو آپ دونوں آج میں سے کوئی بھی آج شام کو تک کر دے، اور ورنہ پرائم منسٹر صاحب کو بھی ہم یہ حکم دے رہے ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے ہیں۔ یہ بڑی کانسٹیٹیوشنل، بہت بڑی کانسٹیٹیوشنل وائلیشن ہے۔ چودھری صاحب، آپ نے پرائم منسٹر صاحب کا ذکر کیا، یہاں پہ ایک چیز جسے انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ ایک فگ لیف، ایک پردہ رکھا جاتا ہے اگر آپ کوئی صوبے کے، اس وقت وہاں پہ صوبے میں کیئر ٹیکر نگران گورنمنٹ ہے، مگر یہاں کوئی پردہ نہیں رکھا جا رہا۔ رانا ثناء اللہ روز دن کی آج کوئی 10 میرا پریس کانفرنسز ہوئی مختلف لوگوں کی طرف سے کہ جی وہ وہاں جو جیل بھرو تحریک پی ٹی آئی نے شروع کی ہوئی ہے کہ ہم نے، وہ لفظ کا یوز کرتے ہیں، ہم نے اتنے لوگوں کو پکڑ لیا، ہم نے اتنوں کو چھوڑنا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے، ہم نے وہ کرنا ہے۔ حالانکہ ان کا اختیار نہیں ہے، یہ کیئر ٹیکر پنجاب گورنمنٹ کا اختیار ہے، یہ ایف آئی اے کا یا رانا ثناء اللہ کا اختیار بھی نہیں ہے، مگر یہاں کوئی کسی قسم کا پردہ بھی نہیں رکھا جا رہا۔ ایسے میں پھر الیکشن کیسے پاسبل ہے؟ اچھا عامر، میں اب اتنے لمبے آپ کے سوال پہ جواب کرنے سے اجازت چاہتا ہوں، کیونکہ میں نے کمٹ کیا ہوا ہے کہ اور 2 اور چینل پہ، اور آپ کا بیچ میں آ گیا تھا فون اور میں نے لے لیا، اور اب وہ زیادہ لمبی بات میں نہیں کر سکتا، پر یہ ہے کہ ایف آئی اے بھی کے لیے بھی ایک قانون ہے، ایک آئین ہے جس کے تحت ایف آئی اے کو چلنا ہے اور چلنا پڑے گا۔ میرا خیال ہے، میں بھی انٹیریئر منسٹر رہا ہوں، لیکن رانا ثناء اللہ اسی عہدے پہ ہیں، بڑے عہدے پہ ہیں، پر ان کا ذرا لہجہ بہت ہی تلخ ہوتا ہے جتنا انٹیریئر منسٹر کا ہونا نہیں چاہیے۔ یہ ذرا نرم لہجے سے بات کرنے والی ہے، اسپیک سافٹلی ایون اف یو کیری اے بگ اسٹک، بٹ یہ تو بولتے ہی اس لہجے میں کہ در و دیوار کانپنا شروع ہو جاتے ہیں اور مجھے بتاؤ کہ دے کے دیتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ چودھری صاحب آپ کے وقت نکالنے کا، اتنی آپ کی مصروفیات کے باوجود شکریہ۔ دوبارہ آپ کو زحمت انشاءاللہ دیں گے۔ ابھی ایک بریک کی طرف چلتے ہیں، واپس آئیں گے جیل بھرو تحریک پہ، بات ہوگی اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے۔ عامر صاحب، جیل بھرو تحریک کے حوالے سے آپ نے بات کی تھی، اعتزاز صاحب سے بھی آپ گفتگو کر رہے تھے، رانا ثناء اللہ صاحب کی پریس کانفرنس کا حوالہ دیا، وہ تو یہ کلیم کر رہے ہیں کہ پہلی 1 گھنٹے کے اندر عوام نے مسترد کر دیا، اور تحریک انصاف یہ کلیم کر رہی ہے کہ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ ہیں، وہ وین کے اندر بیٹھ کے خود انہوں نے کہا کہ جی آئے ہمیں گرفتار کریں، ہم جانے کے لیے تیار۔ میں داد دوں گا نون لیگ کو کہ ان کی کوئی 5-6 دفعہ یہ غلطی دہرا چکے ہیں کہ یہ ہائپ پہ لے جاتے ہیں اور پھر ڈیر کرتے ہیں کہ آپ یہ کر کے دکھائیں، جب وہ کروا دیتے ہیں تو پھر اس کے بعد ان کو پسو پڑ جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں بائی الیکشن کے اوپر اگر یہ نہ کرتے کہ یہ کہتے جی ہم یہ تو انہی کی سیٹیں ہیں وہی جیتیں گی، تو پھر انہوں نے جو 4-5 سیٹیں تھیں یہ کریڈٹ لے جاتے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جی وہ اسمبلیاں تحلیل کیوں نہیں کرتے، وہ جب کرنے شروع ہوئی تو اس کے بعد انہوں نے پوری کوشش کی رکوانے کی، اور رکوانے کے بعد یہ پوری جو 90 دن کے اندر الیکشن نہ کروانے کی کر رہے ہیں۔ اگر فرض کریں عدالت سے ان کے خلاف فیصلہ آ جائے گا جس کا کبھی امکان ہے کہ 90 دن کے اندر کروانے کا، تو یہ مزید چپیٹ پڑے گی۔ اوپر سے یہ جو انہوں نے داد دینی پڑتی ہے ان کو، یہ وہ ان کو تنزن میں کہہ رہا تھا ان کو پی ٹی آئی کو کہ یہ جو گاندھین ٹیکٹک لے کے آئے ہیں نا، یہ اس زمانے میں 30 ورق کی اور اہنسا اور جیل بھرو تحریک، یہ ہمارے پیدا ہونے سے پہلے کی زمانے میں ہوتی تھی، تو یہ جو لے کے آئے ہیں، تو ابھی بڑی متضاد خبریں آ رہی تھیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ جی 40 بندے، کوئی 50، کوئی 70، کوئی 80، 90، یہی نہیں پتہ چل رہا کہ 200-250 کا کلیم پی ٹی آئی 200-250 کا بھی کلیم کیا جا رہا ہے کہ گرفتار کیے جا رہے ہیں، اور اس میں ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہا۔ میں مختلف نون لیگ کے لوگوں کی سن رہا تھا کہ یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ کرنا کیا ہے، آیا کہ ان پہ سختی کرنی ہے، نہیں کرنی ہے، 144 کی لگانی ہے کہ نہیں لگانی، لیڈران کو پکڑنا ہے یا عام لوگوں کو بھی پکڑنا ہے۔ تو وہ آپ دیکھیں یہ قسم کی ان کی تو الیکشن کیمپین ہے، اور یہ مزاحمتی الیکشن کیمپین ہے۔ جو بھی تاریخ کا یہ سبق ہے، پاکستانی تاریخ کا خاص طور پہ، کہ جو بھی مزاحمت کی طرف لوگ مائل نظر آتا ہے لوگ اس کو پسند کرتے ہیں، خاص طور پہ الیکشن میں یہ بڑا ٹیکٹک چلتا ہے۔ اب یہ 200 آپ کہہ رہی ہیں لیٹ سے کہ زیوم کر لیں کہ 200-250 بندہ پکڑا، یہ 200-250 محلے ہیں، یہ 200-250 محلے ہیں۔
जो है ना एक ये बंदा अच्छा जो point आपने गिरफ्तार raise होगा किया, बिल्कुल। उसका पूरा खानदान इन्वॉल्व होगा, हाँ। उसका पूरा मोहल्ला होगा, और वो जब आएगा वहां से उसको हार पहनाए जाएंगे, ढोल ताशे बजाए जाएंगे और पिट्टियां बनाते आएंगे, और वो लिस्ट नाम आ जाएगा कि जी वो देखें जिस तरह ज़ियाउल हक के ज़माने में, और हमारे जैसे भी कहते हैं कि जी हमारी भी छोटी सी कंट्रीब्यूशन है, और जब लोग जेल काट के आते थे उनकी सियासी वर्कर की बड़ी इज्जत होती थी कि जी देखें कद बढ़ जाता है अपने अपने देखें नजरिए के लिए जेल भी खाई, हमने तो जेलें काटी हुई हैं। तो ये उनके पास पहले जो है ना पीपल्स पार्टी के बाद वाहिद ये था, ये जो केसेस में गए हुए हैं ये करप्शन के केसेस में गए हुए हैं। ये आप याद रखेंगे थाने के अंदर जब आप जाते हैं ना जेल के अंदर, तो ये पहला सवाल हर कोई कहता है किस केस में आए हो। हाँ। तो जो चोरी के केस में होता है ना उसके साथ सबसे बुरा सलूक होता है, जेब कुतरे के साथ बुरा होता है। इवन जो ऑनर के लिए गलत बात है, बड़ी घटिया बात है, नहीं होना चाहिए, मगर जो कत्ल करके आया होता है उसकी फिर भी थोड़ी सी दहशत होती है, कहते हैं दहशत, इज्जत नहीं दहशत होती है सियासी वर्कर का एक जो क्या है इवन ज़ियाउल हक के ज़माने में बहुत इज्जत एहतराम किया जाता था, इवन जेलर भी उनकी वो करते थे, और वो फिर जितने भी रुस्वाने उमरियाँ लिखी हैं अब्बाचा खान से लेके वली खान से लेके कैसे कैसे बड़े लोग, शेरबाज बाजारी के जेल के दिनों के वाक़यात जो है, नेहरू की जो सबसे बड़ी किताब है उन्होंने खतूत की फॉर्म में अपनी बेटी को वहाँ से वो लिखे हुए हैं, तो वो गांधी की जेल के खतूत इस तरह। तो ये जो है ये पता नहीं क्या इनकी स्ट्रेटजी है कि जेल। हाँ अब क्वेश्चन ये है कि पीडीएम जो ने तो इनको डेयर कर लिया और उन्होंने शुरू कर दिया, पीटीआई का मेन जो मुतालबा था वो इलेक्शन था कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन का शेड्यूल उतारा जाए। हाँ। अब अदालत ने ये टेकअप कर लिया है, एक आध दिन में फैसला हो जाए। अगर अदालत ये फैसला कर देती है कि इसको 90 दिन में करा दिया जाए तो ये जेल भरो अपनी जारी रखेंगे, क्योंकि ये वर्कर को किसी को इलेक्शन कैंपेन भी तो करनी है, मुतहरक भी तो करेंगे ना, वो भी करेंगी, तो खास तौर पर लीडरशिप की भी रिक्वायरमेंट होती है। सारे स्टार्स अगर उधर चले गए, अगर उन्होंने बड़ी समझदारी से इमरान खान की गिरफ्तारी जो पेश करनी है ना वो मार्च में रखी हुई है, वो 1.5 हफ्ते के बाद उन्होंने कहा मैं बाकायदा बाहर रहूंगा, और फिर ये मकसद भी पूरा कर लेंगे और शायद वो पोस्टपोन भी कर दें। मगर फवाद चौधरी को कल मैं सुन रहा था, वो ये कह रहे थे कि जनाब ये जो जेल भरो तहरीक है ये इलेक्शन के लिए नहीं कर रही, ये तो हम महंगाई के लिए तो कर रहे हैं। हमारे शो में उन्होंने बात की थी, हमारे शो में कहा कि ये तो हम महंगाई के लिए कर रहे हैं। हाँ। अब ये एक बड़ा मैं समझता हूँ पॉलिटिकली अच्छा टैक्टिक है कि इस वक्त सबसे बड़ा इशू पाकिस्तान का वो महंगाई है, कि इस वक्त जो और मज़ीद जो IMF की शराइत पूरी करने के लिए जो मज़ीद ये मिनी बजट को जब इम्प्लीमेंट करेंगे और सारी यूटिलिटीज़ के गैस बिजली तो दाद देना हमारे रमज़ान के महीने में जब ये चीज़ें बहुत महंगी मिलेंगी तो लोगों की चिखें निकल जाएंगी। फिर आज दाद दे दें, फिर मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगी। हमारे शहबाज शरीफ साहब जो हमारे मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म उनको दाद दें, और खासतौर पर इस बात के भी कि उन्होंने कहा शराफिया का बच्चा बीमार होता है इलाज के लिए फ्रांस जाता है, हमने तो जितने बीमार देखे सारे लंदन जाते देखे हैं हमने। मैं अब ये इन टैक्टिक्स का ज़माना मैंने कहा वो जा चुका। ये जो जालिब की गल में पढ़ते हैं ये करते, वो बच्चे तो इनके ये लंदन जाते हैं जब सारा इलाज, हर कोई कहता मेरा स्विट्ज़रलैंड से कम नहीं हो सकता, कोई लंदन से नहीं कहता, तो इनको ये बात करने से पहले खुद ही शर्म आनी चाहिए कि ये इनका क्या माजी रहा है, और उसके बावजूद ये वाली बातें करना। और वो मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी वाले बेचारे एक दो ना उस वक्त मैं गौर कर रहा था वो शर्मिंदा भी थे कि यार ये कम से कम इनको ये नहीं ये भी कहना चाहिए। और जो ये क्विकली कह रहा हूँ बातें बड़ी इन्होंने की हुई है, गाड़ियाँ नहीं चलाएंगे फलानी नहीं करेंगे, भाई 85 की और कह रहे हैं जी आधे लोग पैसे नहीं लेंगे तनख्वाह, भाई पर्क्स तो है ना उनको बंद करे। लास्ट ही बस 1 मिनट में ये कह दूँ 1 सेकंड में पर्क्स का भी उन्होंने कहा कह दूंगा। ये 2-3 दिन पहले एक नोटिफिकेशन हुआ है कि जो सेक्रेटेरिएट के वो हैं उनको स्पेशल अलाउंस मिलेगा। पहले ही आधी जो है ब्यूरोक्रेसी एक तरफ से खर्चे बढ़ाते जा रहे हैं, एक तरफ से इस तरह के ड्रामे कर रहे हैं कि जी हम अपने खर्चे कम कर रहे हैं। सही है, ब्रेक की तरफ चलते हैं। अभी ब्रेक से वापस आते मेरे पास भी टाइम है। सानिया बार खान जो बलूचिस्तान के अंदर उसके ऊपर बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। क्विकली
بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. عامر صاحب، جس طرح ہم بریک میں ڈسکشن کر رہے تھے بلوچستان کا جو سانحہ بارکھان ہے، جس طرح سے بڑے سفاکی کے ساتھ عورت کو، اس کے بیٹوں کو قتل کر دیا گیا، جس میں صوبائی وزیر کا نام آ رہا ہے، ابھی کچھ ذرائع کے حوالے سے خبریں انہیں حراست میں لیا گیا، لیکن ایسی چیزیں بلوچستان کے حوالے سے عمومی طور پہ عامر صاحب ہمیں سننے کو بڑی ملتی ہیں، مگر انصاف کا دائرہ کار اتنا وسیع نہیں ہے جتنا وسعت کے ساتھ اس قسم کے واقعات ہوتے ہیں وہاں پر. یہ ہم جو ہے ٹرائبل سوسائٹی ہیں، قبائلی سوسائٹی ہیں، اور میں یہ معاورتاً نہیں کہہ رہا. بلوچستان خاص طور پہ جو کہ پاکستان کا 42% ہے، اس کا 80 to 90% ایریا ہے وہ بی ایریا کہلاتا ہے. بی ایریا سے مراد یہ ہے کہ وہاں پہ جوڈیشل نظام ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. تو وہاں یہ سرداری نظام، کچھ اچھے سردار ہیں، کچھ برے ہیں، مگر زیادہ تر وہی پرانا طریقہ کار ہے کہ یہاں تک کہ قتلوں کے فیصلے بھی جو ہے خود کرتے ہیں یہ. اور وہاں پہ قبائلی، اور یہ اب رواج کم ہو گیا ہے. پہلے تو تقریباً ہر سردار کی جیل ہوتی تھی اور پکڑ کے لوگوں کو 3 4 جنریشن سے لوگ ہیں جو ان کے لیے ساری زمین پوری علاقے کی وہ سردار کے نام پہ ہے، وہ ان کی وہ بھی نہیں ہوئی اور وہ ان کے ورچولی غلام ہیں. اور اس طرح کے صفاقی کے واقعات آتے رہتے ہیں. یہ اس کا تھوڑا سا میرے خیال یہ ہمارے کوئٹہ سے بیورو چیف خلیل احمد صاحب جو ہیں یہ اس کا زیادہ بہتر طریقے سے بتا سکیں گے. خلیل صاحب، ایک تو کوئکلی آپ موقع پہ موجود ہیں جہاں پہ لوگ اکٹھے ہوئے ہیں اس وقت متاثرین، ایک تو وہاں کی صورتحال بتائیے گا، پھر کوئکلی ہمیں ذرا ہمارے ناظرین کو بیک گراؤنڈ بھی اس کا تیزی سے بتائیے گا. جی ہاں، بالکل. اب سے کچھ دیر پہلے جو میتیں تھیں ان کو پوسٹ مارٹم کرنے کی اجازت دے دی گئی. ان کے لواحقین یہ میتیں جو ہیں وہ سول ہاسپٹل کوئٹہ میں لے گئے ہیں جہاں پہ ان کا پوسٹ مارٹم کیا جا رہا ہے، جبکہ انہوں نے دھرنا ختم کرنے سے انکار کر دیا ہے. ان کا کہنا ہے جب تک وہ مغوی بچے جو کہ سردار عبدالکھیتران کی قید میں ہیں وہ کوئٹہ نہیں پہنچتے، یہاں ہمارے کیمپ میں نہیں لائے جاتے، ہمارا دھرنا ختم نہیں ہوگا اور ہمارا احتجاج جاری رہے گا. پس منظر یہ ہے کہ یہ جو واقعہ اس طرح ہوا کہ جو خان محمد مری جس کی اہلیہ اور 2 بیٹوں کو قتل کیا گیا، یہ سردار عبدالرحمان کھیتران کا جو ہے گن مین تھا اور ان کے ساتھ کام کرتا تھا. تاہم درمیان میں جو ہے وہ سردار عبدالرحمان کھیتران اور ان کے بیٹے انعام کھیتران کے درمیان جو ایک تنازع پیدا ہوا، جو کہ الیکشن میں اور اس کے علاوہ جائیداد پہ یہ تنازع کھڑا ہوا، جس کی FIR جو ہے سردار عبدالرحمان کھیتران نے کولو میں درج کرائی تھی اور اس میں گواہ جو ہے وہ خان محمد مری کو کیا تھا. لیکن خان محمد مری نے گواہی دینے سے انکار کر دیا اور وہ فرار ہو گیا. لیکن کیونکہ ان کے اہل خانہ جو ہے وہ سردار عبدالرحمان کھیتران کے علاقے بارکھان میں مقیم تھے، انہوں نے ان تمام لوگوں کو جو ہے قید کر لیا اور یہ 2019 سے جو ہے اس کے پاس قید تھے. اور یہ بات بلوچستان کے ہر پولیس افسر اور جو بیوروکریٹس ہیں یا ہوم کے لوگ ہیں ان کو پتہ تھی. اور آج سے 10 دن اور تقریباً 12 دن پہلے اس خاتون کی ایک ویڈیو جو ہے وہ وائرل ہوئی جس میں وہ قرآن پاک کا واسطہ دے کے اپیل کر رہی ہے بلوچوں سے کہ اس کو سردار عبدالکھیتران کی جو ہے قید سے آزادی دلائی جائے. اس کی ایک بیٹی اور اس کے 6 بچے جو ہیں اس کی قید میں ہیں اور سردار عبدالرحمان کھیتران جو ہے وہ اس پہ بہت ظلم ڈالتا ہے. اور جو ہے نا جیسے ہی یہ وہ ویڈیو وائرل ہوئی اس کے 10 دن بعد ہم نے دیکھا کہ بارکھان میں جو علاقہ ہے حاجی کوٹ، جو کہ صرف 1.5 کلومیٹر فاصلے پہ ہے سردار عبدالرحمان کھیتران کی رہائش گاہ سے، وہاں ایک کنویں سے جو ہے یہ 3 لاشیں برآمد ہوئی. اور جو ہمارے ذرائع ہیں اس کے مطابق ان کو 5 دن پہلے قتل کیا گیا تھا. تاہم پولیس کو اطلاع دی گئی لیکن پولیس بالکل کوئی کارروائی نہیں کر رہی تھی. ایک پوائنٹ چھوٹا سا کہ میں یہ FIR دیکھ رہا تھا، اس کے اندر سردار عبدالرحمان کا کھیتران کا جو ہے ان کا نام نہیں ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جی مقتولین کے ورثہ کے انتظار کے درپیش نہ آنے پر مقدمہ نامعلوم افراد کے خلاف درج ہو گیا. یہ صحیح ہے؟ بالکل، یہ انتہائی غلط ہے، یہ ظلم ہے غریبوں کے ساتھ. اس ملک میں انصاف صرف امیروں کے لیے، طاقتور لوگوں کے لیے، سرداروں کے لیے، نوابوں کے لیے. خان محمد مری گزشتہ 4 سال سے جو ہے وہ FIR کرانے کے لیے تھانے کے چکر کھا رہا ہے، لوگوں کے گھروں کے چکر کھا رہا ہے، لیکن اس کی FIR نہیں کاٹی گئی. اور اس میں آپ کو بتاؤں جب یہ ویڈیو وائرل ہوئی تو صوبائی وزیر داخلہ نے جو ہے IG پولیس اور ہوم سیکرٹری کو 2 خط لکھے ہیں. ان کو کہا ہے کہ یہ فوری طور
पे कार्रवाई की जाए और ऐसा कोई वाकया है कि कोई निजी जेल है उसको ख़त्म किया जाए और लोगों को बाजियाब कराया जाए, लेकिन किसी के कान पे जूं नहीं रेंगी। और आप देखें कल एक तमाशा किया गया कि सरदार अब्दुर्रहमान का जो घर कोयटा में है वहाँ पे छापा मारा गया। वो इतने नादान है, अगर वो इस वाक़े में मुलविस है वो उन मग़वी बच्चों को वो कोयटा में रखेंगे। एक ड्रामा किया गया और आज जो है फिर इसके बाद जब बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ा सोशल मीडिया का तो बारखान में भी कार्रवाई की गई है और उनका एक भतीजा अब्दुल गफूर उसको भी गिरफ्तार किया गया है, जबकि ये केस क्राइम ब्रांच को मुंतकिल कर दिया गया है जो कि तफ्तीश करेंगे। और कल सरदार अब्दुर्रहमान खेतरान को जो है जो उनका जिस्मानी रिमांड लेने के लिए जो है कल अदालत। चलिए आपसे अपडेट्स लेते रहेंगे। बेहद शुक्रिया। ब्यूरो चीफ खलील अहमद साहब हमारे साथ मौजूद है। आमिर साहब, बात यह कि अभी हमारे पास 3 मिनट्स हैं इसी टॉपिक को लेकर। बात यह आमिर साहब कि जब भी कोई वाकया हो जाता है, शर्मिंदगी की बात है कि उस वाकये के बाद हमें होश आता है जब वो औरत सोशल मीडिया पे उसकी वीडियो गर्दिश कर रही थी, उस वक्त किसी के कान पे जूं तक नहीं रेंगी। ये वाकया हो गया, बहिमाना कत्ल हो गया, उसके बाद हमें नजर आया कि बीच से इंसाफ चाहिए। उस औरत की जब वीडियो वायरल हुई तो उसके बाद ये सेनेट के अंदर सेनेटर मुश्ताक साहब ने ये मामला उठाया, वहाँ भी ये बातचीत हुई कि खुदा के लिए इसके औरत को और इसके बच्चों को बचाया जाए। उसके बावजूद किसी ने स्टेप नहीं लिया और बल्कि मार दिया गया। और जिस तरह भी खलील साहब बता रहे थे कि पिछले 4 साल से वो शख्स जो है वो हर एक जगह जा रहा है, हर जगह आ रहा है और उसकी कोई किसी किस्म की किसी ने नोटिस नहीं लिया और सबको पता था, पूरे सूबे को पता था। और ये याद रहे कि ये बड़ा इसलिए भी इसको जरा पॉलिटिकल तनाज़ुर उसका मैं बता दूं कि ये मुझे इस एरिया में काफ़ी जाने का इत्तेफाक हुआ है। जब आप कोलू से मरी का एरिया जो है वो कोलू से जाते हैं डीजी खान तो बारखान रास्ते में आता है। ये मरी ट्राइब है। मरी ट्राइब याद रहे कि 1970 से बगावत के अंदर जो है ना ये लोग शामिल थे, मरी और मैंगल खास तौर पे। और अभी भी ये जो सारी ये सारा एरिया जो है ये यहाँ इंसर्जेंसी ऑलरेडी है। जब इस तरह के वाक़यात होंगे तो इस तरह के सरदारी निज़ाम के ये वाला चीज़ होगी तो उससे मौका मिलता है कि वो रियासत और गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ लोगों को कि वो ख़िलाफ़ मज़ीद काम करें कि अब आपका एक वज़ीर है और वज़ीर का ये वाला वतीरा है और जो है वहाँ पे एक इस तरह का वाक़या हो रहा है और कोई पुरसाने हाल नहीं। अलार्मिंग तो आमिर साहब ये भी है कि कलदम टीटीपी जो है उसको मौका मिल गया है कि इस सानहे के ऊपर वो खेल सके। अब दहशतगर्द उठ के हमारे मुल्क के अंदर होने वाले इंसिडेंट्स के ऊपर भी अपनी राय देना शुरू हो गए। जी वो ये सारा कल जो मुशाहिद साहब ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की थी कि इस वक्त हमारा मल्टी प्रॉन्ग्ड क्राइसिस चल रहा है। एक मुआशी क्राइसिस चल रहा है, एक हमारा ऑफ कोर्स सियासी क्राइसिस चल रहा है, बहरान चल रहा है और सबसे ज्यादा सिक्योरिटी का चल रहा है। सेनेटर मुश्ताक अहमद साहब साथ हैं। सर थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। जी सेनेटर मुश्ताक साहब क्विकली, हमारे पास थोड़ा सा टाइम कम रह गया है, पर आपने कुछ दिन पहले सबसे पहले आपने सेनेट के अंदर ये आवाज़ उठाई थी कि इनको मारा जा सकता है और उसके बाद वो खातून को और 2 बच्चों को मार दिया गया। अब आप क्या, सारा मुल्क इससे दिल दहल गया है देख के, आप क्या मजीद देखते हैं कि अभी भी FIR में उनका साहब का नाम नहीं है जो कि अक्यूज्ड है मेन? देखें, मैंने तो सेनेट के फ्लोर पर जो तकरीर की थी वो तो आपने भी सुनी होगी, सबने सुन ली। और वो तकरीबन 3 हफ्ते पहले, बल्कि इससे भी ज्यादा तकरीबन महीना पहले मैंने की थी और मैंने दरख्वास्त की थी हुकूमत पाकिस्तान से, मैंने चीफ सेक्रेटरी से दरख्वास्त की थी, मैंने चेयरमैन सेनेट से दरख्वास्त की थी कि भाई इसके ऊपर एक्शन ले। फिर उसके बाद कुरान पाक की वीडियो जो आ गई उसकी, वो मुझे किसी ने भेजी, तो वो तकरीर तो सेनेट के ऊपर मैंने उस पर नहीं की, मौका नहीं मिला, लेकिन वो मैंने तमाम मुतालिका लोगों को वो वीडियो भेज दी जो जिम्मेदार हैं कि भाई आप इस पे एक्शन ले, इस खानदान को बचाएं। लेकिन मुझे बहुत अफसोस है कि यहाँ पे वो इदारे के, यानी कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 9 लाइफ एंड लिबर्टी, आप देखें न लाइफ है और न लिबर्टी है। ये कितनी बड़ी नाकामी है रियासत की। तो ये बहुत ही अफसोसनाक है और पूरी रियासत और पूरी हुकूमत के इदारे इज्तिमाई तौर पर जिम्मेदार हैं। इसलिए मैंने तो मुतालबा किया कि देखें इसकी FIR तो उस कातिल के खिलाफ दर्ज होनी चाहिए जिसके ऊपर उनके खान मोहम्मद मरी का जो दावा है उसके खिलाफ तो दर्ज होनी चाहिए। लेकिन उसके साथ ये चीफ सेक्रेटरी
बलूचिस्तान, आईजीपी बलूचिस्तान और उसके साथ जो कंसर्न डीआईजी, कमिश्नर और डीसी और एसपी है वो भी बराबर के जिम्मेदार वो भी इन्वॉल्व हैं इसमें, वो भी बराबर के जिम्मेदार हैं, उनको भी कटहरे में लाना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर, वक्त मेरे पास बेहद कम है, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। आमिर साहब, बस सभी ने बात कर ली, मगर अफसोस आज वज़ीर आज़म बड़ी रब्बी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गए, उन्होंने ये बात नहीं की। नहीं हो, इसके ऊपर फिर बात करेंगे। मरहूम अरशद शरीफ साहब, उनके ऊपर बात जी, ये आज उनकी सालगिरह थी, 50वीं सालगिरह थी, और हम इत्तेफाकन ये 2-4 दोस्त ऊपर नीचे इस 22 फरवरी के करीब उनकी बर्थडे आती थी, तो हम सब इकट्ठे उन सब की मना लेते थे। तो ये बहुत बड़ा ओकेजन होता था। तो रात भी काफ़ी जगहों पे उनके ख़ानदान ने मनाई। वो बच्चे, उनकी बेटी की तस्वीर जो है ट्विटर पे उन्होंने वो दी, देख के बड़ा आंसू आए। हम दोस्त भी, एक दोस्तों का ग्रुप, साफ़ी दोस्तों का जो उनके करीब दोस्त थे, वो इकट्ठे रात को हुए और हमने भी बर्थडे उनकी मनाई। और अगर वो प्रोड्यूसर दिखा सके, उसके अंदर हमने विक्ट्री का निशान बनाया। वो विक्ट्री का निशान बनाने की वजह ये थी कि एक तो वो अरशद शरीफ शहीद होके उन अपने दुश्मनों के लिए ज़्यादा खतरनाक हो गया है, तो ये उसकी विक्ट्री है। दूसरा, शहीद लोग, हमारा ईमान ये है कि वो मरते नहीं हैं। दूसरा ये कि ये विक्ट्री इसलिए भी थी कि हम ये इसको भूलेंगे नहीं, ये याद दहानी है कि इंशाल्लाह कानून किसी न किसी दिन जो इसके कातिल हैं वो कटहरे में लाए जाएंगे और ये इसके ऊपर जो है फैसला होगा, इंसाफ होगा, उसके खानदान को भी मिलेगा। और ये अली उस्मान साहब है, उनके बहुत करीबी दोस्त भी थे, साथी कुलीग थे, उन्होंने ये वीडियो बनाई, बड़ी देख के, इसको देख के रोना आ जाता है। हम भूलने नहीं देंगे, एक आधा सेकंड अगर हो तो दिखा बिल्कुल, हम भूलने नहीं देंगे, हमेशा वो दिलों में जिंदा रहेंगे, याद रहेंगे, अपनी सहाफत में याद रहेंगे। इसी तरह से हम अपने तमाम चाहने वालों को उनके बारे में बताते रहेंगे, फॉलो अप देते रहेंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।